अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं हिना आसफ़ की कलम से तहरीर करदा नावल खामोशियाँ गुनगुनाने लगेगी के एपिसोड नंबर 13 को लेकर। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब आते हैं एपिसोड की जानिब। चल भाई, तेरी तो लॉटरी निकल आई। जीन्स और टॉप में मलबूस लड़की को रिक्शे से निकलते देखकर काशी के साथी ने उसकी पीठ पर थप्पड़ सिद्ध करते हुए कमीनगी से मुस्कुराते हुए कहा, मुझे भी कुछ ऐसा ही लग रहा है। काशी ने जवाबन इस बात में सर हिलाया। लेकिन ये ना हो कि खाली हाथ आई हो। काशी की ज़ेरक निगाहें उसी पर मरकूज थी। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं, उसने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा। उसके हाथ में पकड़ा हुआ बैग नज़र नहीं आ रहा क्या? वो सब जमा करके मेरे लिए लाई है। चलो फिर मिलते हैं मुस्तकबिल की भाभी से, उसके साथ ही खबासत से कहते हुए अपनी जगह से फ़ौरन ही उठ खड़ा हो गया। नासरीन ने काशी को अपने पीछे आने का इशारा किया। उसकी तकलीद में पीछे पीछे चल दिया। अब वो कदरे कम रश वाली जगह पे आ चुके थे। वो दोनों एक पोसीदा से घर का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गए। वो दोनों आमने सामने बैठे एक दूसरे को देखने लगे। बैठते साथ काशी नासरी से मुखातिब हुआ। फिर क्या हुआ? तुम अपने मकसद में कामयाब हो गई? उसने चौंक कर काशी की तरफ देखा, फिर इस्तेहसाई अंदाज से हंसी और तीखे लहजे में बोली, नाजली कभी अपने मकसद में नाकाम हुई है जो अब होगी? ये कहकर वह बैग से नोटों की गड्डी निकालकर उससे अपने चेहरे को हवा देने लगी। उसके अंदाज़ व अतवार देखते हुए काशी ने अपने साथी को इशारा किया, भाभी जी, अपने देवर में भी नजर करम कीजिए। वाह काशी, कितनी झक्कास भाभी ढूंढी है तूने तो। उसने अपने पीले दांत न कोसते हुए मुस्कुरा कर कहा। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। काशी भी हंसा उसकी चापलूसी पे। कभी गरूर नहीं किया, वही कदा से बोली। उसका साथी बोला, वाह जी, हमारी भाभी तो निहायत ही गोरी है। काशी, तुम अपने दोस्त को लेकर बाहर चलो, मैं ज़रा आराम कर लूँ, बहुत थक गई। वो बिस्तर पर लेटते हुए बोली। तो काशी अपने दोस्त को लेकर बाहर आ गया। यार काशी, माल के साथ साथ शबाब मुफ्त मुफ्त मुफ्त, मुझे भी बारी दीजिए गोरे रंग की। वह सर के बालों को मुट्ठी में जकड़कर मुस्कुराते हुए बोला। काशी उसकी बात पर नखवत से घूरते हुए बोला, भाड़ में जाए गोरा रंग यार, मैंने कौन सा शादी करनी है। बस माल समेट कर कुछ दिन अयाशी करके कोई दूसरा शिकार ढूंढ लेंगे। यार मुझे भी कोई तरीका सिखा दो इन रंग बिरंगी तितलियों को फंसाने का। खुद तो मौज में है, मेरा भी कुछ ख्याल कर, उसने मिन्नत भरे अंदाज में कहा। तो काशी ने कहका लगाया, तेरे बस का काम नहीं बेटा, इसके लिए बहुत से पापड़ बेलने पड़ते हैं। बस ज़रा इस बुलबुल से फारिग हो जाओ, माल समेट कर फिर नया शिकार फंसाया। फारिया नामी एक अमीरजादी है। एक दिन उनके घर एसी ठीक करने के बहाने क्या वो बाथरूम में शावर ले रही थी। मैंने दरवाजे के सुराख से उसकी वीडियो बना ली। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। काशी उसे तफसील से बता रहा था जबकि उसका दोस्त मज़े से सुन रहा था। तो देखेगा वीडियो? काशी ने अपने मोबाइल में खुफिया फ़ोल्डर खोलकर एक वीडियो चलाई और मोबाइल स्क्रीन को उसके सामने किया। उसके साथी की खुशी के मारे बाँछें खिल गए। वो बिना पलक झपकाए देखता रहा। और भी इसी तरह की वीडियोज़ हैं, तू दिखा ना यार। वो बेसब्रीपन से मुस्कुरा कर बोला। बहुत खबीस हो यार, गहरा कश लेकर धुआं नाक से निकालते हुए काशी ने इस्तेहज़ाइया लहजे में कहा। अच्छा ये बता, अब क्या करने वाला है तो इस वीडियो से? करना क्या है, ये वीडियो उसे दिखाऊंगा और बस वीडियो को हासिल करने के लिए और बदनामी से बचने के लिए चंद लाख आसानी से कुर्बान कर देगी। कब से कर रहा है तो इस किस्म का काम? इसका दोस्त होने के बावजूद उसकी ज़िंदगी के इस पहलू से वाकिफ़ नहीं था कि वो लड़कियों को ब्लैकमेल भी करता होगा। आज पहली मर्तबा उसने ये राज उगला था, वरना हमेशा तो वो लोग छोटी मोटी चोरी और कभी कभी बैंक में डालते थे। ज़्यादातर रोड पर जाते हुए लोगों से उनका मोबाइल छीनकर फरार हो जाते थे। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। यही बस कुछ 2 साल से, काशी ने जवाबन कहा। बॉस चांदा है तेरे इन करतूतों को? उसने पूछा। बॉस को कुछ नहीं पता और तू भी अपना मुंह बंद रखना, वरना हमारी दोस्ती यहीं खत्म। काशी ने मुंह की जाविये बिगाड़ते हुए कहा। इसका क्या करेगा? उसके दोस्त का दिमाग अभी भी नाज़ली के दिलकश तरापे में उलझा हुआ था। माल बटोरूंगा, फिर अपना काम किया फारिग कर दूंगा। काशी एक वांक मारते हुए खबासत से हंसते हुए बोला, मुझे बच्चा चाहिए। शामिर शाह ने अशना की तरफ देखते हुए ज़ुमानी अंदाज में फरमाइश की। वो सब छोड़ो ना, ये बताओ कि हम इस वक्त पेरिस में किस जगह पे मौजूद हैं? वो मौजू बदलने को सामने इशारा करते हुए बोली थी। हम इस वक्त आईफल टावर के सामने हैं। ये देखो, यहाँ से सेन रिवर गुजर है और उसके पार जॉर्डन टू ट्रोकेड्रो पार्क वाक़ था। उस पार्क और आईफल टावर को मिलाने वाले पुल का नाम पॉन्ट डेलिना था। ये एक तारीखी पार्क है, जॉर्डन टू ट्रोकेडिरो पार्क। इस पार्क में 2 म्यूज़ियम भी हैं, म्यूज़ियम नेशनल डी ले मेरीन और म्यूज़ियम डी ले होम। उससे तफसील बताने लगा। वो दोनों साथ साथ आगे बढ़ रहे थे। तुम्हें इतनी मालूमात कैसी हैं शामिर? क्योंकि मैं पहले यहाँ आ चुका हूँ, वो मुस्कुराकर बता रहा था। ये देखो, यहाँ आईफल टावर के बिल्कुल पीछे चैम्प्स डी मार्स पार्क वाक़ था, जो बहुत बड़ा था और कई हिस्सों पर मुश्तमिल था। इसमें कल्चरल सेंटर, मैंसियो गिलबर्ट बेसिन डू चैम्प पपिट थिएटर भी हैं। वो दोनों लिफ्ट के ज़रिए ऊपर आए। शामिर, मुझे टॉप फ्लोर पर जाकर वहाँ से नीचे का सारा नज़ारा देखना है। उसके बाद वो झंझोड़ते लगी।
مجھے نہیں پتا، مجھے اوپر جانا ہے، وہ ضد کرنے لگی۔ کیا یار، میری بات کا جواب نہیں دے رہی، تب سے اپنی فرمائشوں میں الجھا رکھے، شامیر نے کڑے تیوروں سے کہا تو وہ ہنس پڑی۔ پلیز پہلے میری بات سن لو نا، پھر ہوٹل میں پہنچ کر تمہاری بات پہ غور کروں گی، اس نے آنکھیں جھپکتے ہوئے شرارت سے کہا تو وہ سر جھٹک کر مسکرا دیا۔ اشنا اس کا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے آگے بڑھنے لگی اور کچھ دیر بعد وہ لفٹ کے ذریعے ٹاپ فلور پر جا رہے تھے۔ لفٹ سے نکل کر شیشے کی کھڑکیوں سے نیچے دیکھا تو ہر چیز چھوٹی چھوٹی نظر آ رہی تھی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ وہ سارا دن یوں ہی ایک دوسرے کی ہمراہی میں گھومتے رہے، انجوائے کرتے رہے۔ رات کو اپنے ہوٹل میں واپس آئے اور وہیں اس کے ریسٹورانٹ پر میں پرتکلف ڈنر کر رہے تھے۔ کہاں گم ہو؟ شامیر نے اسے کسی گہری سوچ میں گم دیکھا تو اس کے سامنے ہاتھ لہراتے ہوئے کہا۔ وہ خیالوں سے ٹونک کر باہر نکلی تھی، پھر یکٹک اسے دیکھنے لگی۔ شامیر، اسے واپس جاتے چھوڑ دو گے نا؟ وعدہ کروں، میں تمہیں اس کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی۔ اشنا، کتنی بار کہوں، اس کی میری لائف میں کوئی جگہ نہیں، نہ جانے تمہیں کس بات کی اتنی ٹینشن ہے۔ مجھے صرف تم سے مطلب ہے اور کسی سے نہیں۔ سچ کہہ رہی ہو نا؟ مجھ سے پیار کرتے ہو نا؟ وہ ٹھوڑی تلے ہتھیلی رکھتے ہوئے دلچسپی سے اسے دیکھ کر پوچھنے لگی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہی ہیں۔ تم کھانا کیوں نہیں کھا رہے؟ اس نے تعجب سے پوچھا تو وہ گڑبڑائی۔ یہ دیکھو یار، کتنی ڈشز منگوائی ہیں، ٹراپس، رتا ٹولے، اسکارگٹس، باگوٹیٹس، کنفٹ ڈی کنارڈ لونا۔ یہ ایک فرانسیسی لذت ہے جو بتھ ٹانگوں کا استعمال کر کے تیار کی جاتی ہے۔ اس ڈش کو تیار کرنے میں تقریباً 36 آورز لگتے ہیں، کیونکہ بطخ کی ٹانگیں ایک دن کے لیے پیاز، تھائم اور لہسن کے استعمال سے تیار کی جاتی ہیں۔ بعد میں اس کو گریل کے تلی ہوئی اور لہسن اور آلو کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے۔ کھا رہی ہوں، جلدی سے پلیٹ پر جھک گئی۔ کلافٹس ہیں، میٹھے ہیں میں؟ شامیر نے اس کا بال آگے کرتے ہوئے کہا۔ یہ کیسا ہے؟ اس نے اچھمبے سے دیکھا۔ یہ سینکا ہوا کسٹرڈ ہے جس میں مختلف قسم کے پھل ہوتے ہیں۔ چیری پر مشتمل کلاؤڈز فرانس میں سب سے زیادہ مشہور ہیں۔ یہ سب بہت عجیب سا کیوں ہے؟ اس نے جھنجھلا کر کہا۔ ہمارے ملک کے کھانے بہت اچھے ہوتے ہیں، یہاں پہ تو یہ سب بہت عجیب و غریب ہے، بیزاری سے بولی۔ بندر کیا جانے ادرک کا سواد۔ شامیر نے اس کا مذاق اڑایا تو اشنا نے خپکی سے چمچ پلیٹ میں پٹکا۔ مجھے نہیں کھانا ایسا بدمزہ کھانا، ورنہ روٹھے پن سے بولی۔ شامیر نے ذرا تیکھی نظروں سے گھورا تو وہ فوراً ڈھیلی پڑی۔ اس کا روب ہی اتنا تھا، ہمیشہ وہ اسے گھور کر چپ کروا دیتا تھا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہی ہیں۔ کھا رہی ہوں، کیا ہو گیا؟ اس کے مسلسل گھورنے پر جذبس ہوتی بولی۔ شامیر سر جھٹک کر مسکرا دیا اور کھانے لگا۔ کھانے کے بعد وہ لوگ اپنے ہوٹل روم میں آ گئے۔ کیا ارادے ہیں مسز؟ وہ جیکٹ اتار کے صوفے پر اچھال کر بولا۔ اشنا تھکاوٹ کے باعث تھپ سے بستر پر گری۔ فی الحال تو سونے کے علاوہ کچھ بھی ارادہ نہیں۔ تو میں ابھی سلاتا ہوں اچھے سے، وہ بستر پر اس کے برابر لیٹتے ہوئے بولا اور اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے حصار میں لینے کی کوشش کی۔ نہیں شامیر، پہلے اپنا وعدہ پورا کرو، اسے طلاق دو، پھر ہی ہم اپنے رشتے میں آگے بڑھیں گے۔ اس نے شامیر کا بازو بری طرح جھٹک دیا۔ شامیر کے ماتھے پر شکن کا جال بچھا۔ اس نے کڑے تیوروں سے اسے گھورتے ہوئے دیکھا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ اس کے نازک ٹٹھوڑی پر اس کے ہاتھ کی گرفت اتنی سخت تھی کہ انگلیاں اس کی جلد میں گھستی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ درد کی شدت سے بے نیاز اشنا بڑی بہادری سے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی ہوئی تھی۔ انداز چیلنجنگ تھا۔ اشنا نے سوچا کہ وہ اس پر چیخے گا، چلائے گا یا اسے اب چوٹ پہنچانے کی کوشش کرے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اس نے اپنی زندگی میں بہت سارے خوبصورت مرد دیکھے تھے، لیکن جیسے خوبصورتی کا مالک شامیر شاہ تھا، ویسے خوبصورتی اس کی نظروں سے آج تک نہیں گزری تھی۔ چوڑے چبڑے پر ہلکی داڑھی، خوبصورت بھرے بھرے ہونٹ، گہری آنکھیں جو شاید اپنے اندر کئی راز چھپائے ہوئے تھیں۔ کافی بہادر ہو تم ڈیئر وائفی، خود پر جمی اس کی گہری نظریں اسے جذبس کر رہی تھی۔ ریڈ کلر کا ٹاپ اس کے خوبصورت سراپے کو دلکش بنا رہا تھا۔ میں آپ کی فرسٹ وائفی نہیں ہوں، اس کے دو ٹوک انداز میں کہنے پر وہ مسکرا دیا۔ تم ہی تو ہو میری ون اینڈ اونلی سویٹ وائفی، میری زندگی کا حاصل۔ بھول گئی میں نے تمہیں کس طرح سب کچھ چھوڑ کر حاصل کیا؟ اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا وہ پھنکارا تھا۔ دیکھنے کا انداز چیلنجنگ تھا کہ آپ بولو کیا بولتی ہو۔ اس کی بات پر وہ چپ سی ہو گئی۔ کہہ تو وہ ٹھیک ہی رہا تھا اور یہ بات وہ بہت اچھے سے جانتی تھی کہ وہ کتنا سنگ دل ہے۔ وہ جانیہ کے ساتھ اس کا رویہ دیکھ چکی تھی، اس لیے ڈر اور خوف کی ایک شدید لہر اس کے رگوں میں دوڑی تھی۔ جواب دینے کی بجائے اس نے نظریں چرا لی۔ اس کا یہ شاہ کو تیش دلانے کے لیے کافی تھا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ اس نے خود سے اس کا بازو پکڑ کر ایک جھٹکے سے اسے اپنی طرف موڑا۔ وہ جھٹکے سے اس کے سینے سے جا لگی۔ درد کی تیز لہر بازو میں اٹھی۔ اس نے کراہ کر اس کی طرف دیکھا۔ چھوڑو میرا ہاتھ، تم مجھے تکلیف دے رہے ہو۔ اشنا نے اپنے بازو اس کی گرفت سے آزاد کرنے کی کوشش کی، جبکہ شامیر شاہ کی گرفت اس کے بازو پر پہلے سے بھی زیادہ سخت ہو گئی تھی۔ کبھی کسی نے مجھے نظر انداز نہیں کیا اور نہ ہی کسی میں اتنی ہمت ہے کہ وہ مجھے یعنی شامیر شاہ کو نظر انداز کر سکے۔ تم سے بھی میں یہی امید کرتا ہوں، ورنہ نتیجے کی ذمہ دار تم خود ہو کہ اشنا شامیر شاہ۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا دانت کچکچا کر بولا۔ اس کی آواز دھیمی لیکن لہجہ سرد تھا۔ اس نے دوسرے ہاتھ سے اس کے بال اپنی مٹھی میں جکڑ کر اس کی پشت پر کھول دیے، ایک سرد نگاہ اس پر ڈال کر رخ موڑ لیا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔
پھر پاس پڑا موبائل اٹھا کر اپنی موم کا نمبر ڈائل کیا، مگر ہمیشہ کی طرح ان ریچیبل آ رہا تھا۔ وہ غصے سے فون پٹکتے ہوئے واش روم میں گھس چلا گیا۔ اشنا نے سرتا پر کمفرٹر اوڑھ لیا اس کے واپس آنے سے پہلے۔ تھوڑی دیر کمرے میں اندھیرا چھا گیا تھا۔ اشنا کی ابھی آنکھ لگی ہی تھی کہ اسے اپنی کمر کے گرد شامر کا سرسراتا ہوا ہاتھ محسوس ہوا تو اس کے تن بدن میں سنسنی سی دوڑ گئی۔ شاہ پلیز۔ شامر کی بڑھتی ہوئی جسارتوں پہ وہ خود میں سمٹ کر رہ گئی۔ ڈونٹ ڈسٹرب می، اس کے لبوں کو قید کے اس کے تمام مزاحمتیں ختم کر گیا۔ جی تو فرینڈس، کیسی لگی آپ کو آج کے ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔